ارشاد ادا ہے عشق ہے خواب ہے تماشا ہے واہ بہت اچھے ہنی بھائی اپنا مجھنا بریک اپ تو بعد تیز پتیلی چاہ پینا لیا ادا ہے عشق ہے خواب ہے تماشا ہے میں تھتا ہی ہے چل میں دوبارہ سے آتا ہوں آڈیس ادا ہے عشق ہے خواب ہے تماشا ہے ہماری آنکھ میں ایک شخص بے تحاشا